یہ اپنی کوشش سے نہیں ملتی. سعادت بزور بازو میں بے شک یہ پروردگار عالم کی عنایت ہے, بے شک اس کی بخشش ہے, گفٹ گاڈ ہے, رب العالمین کا تحفہ ہے. اور اللہ تعالیٰ جسے تحفہ دیتا ہے اس تحفے کو کوئی چھین نہیں سکتا, بے شک بے شک, اور اس تحفے کو کوئی آنچ نہیں آ سکتا. وہ بڑا مکرم ہوتا ہے, محسن ہوتا ہے, انسان بھی اس کی عزت کرتا ہے, پرندے بھی اس کی عزت کرتا ہے, شیر پالتو کتے کے طرح اس کے سامنے سر نیاز جھکا کر دو ملاتے ہوئے کھڑا رہتا ہے. وہ ناصاف جس سے کر کر لوگ دودھ پلاتے ہیں, اس کی پوجا کرتے ہیں, وہ ناک صاف ان کے ہاتھوں میں کوڑے کی حیثیت رکھتا ہے. شیر گھوڑا بنتا ہے اور زہریلا سانپ ہاتھ کا کوڑا بنتا ہے, بے شک ان کی عزت بھی ہے. چونکہ بھی ان کی عزت کرتی ہے, دریا کے مشینانے اس کی اور اس کو سب پہچانتے, انسان بھی پہچانتا ہے اور فرشتے بھی پہچانتے, بے شک اس کی ذات ایسی ہوتی ہے. تعالیٰ حضرت فرماتے ہیں وہ ذات کون ہے, فرش پہ دھومے مچے, عرش پر دھومے, فرش پر عرش پر دھومے مچے, عرش پر دھومے مچے, وہ مومن صالح صاحب ہے. وہ اس دنیا سے جاتا ہے دوستو, اس کی یہ برات نکلتی ہے اور اس کا یہ سفر ہوتا ہے تو ہم غمگین ہوتے, لیکن آسمان کے فرشتے دھومے مچاتے ہیں. وہ کہتے ہیں خوش ہو جاؤ وہ مومن صالح ملا, بے شک بے شک, ہر سفر دھومے مچے, ایسا کردار بناؤ کہ جب تم دنیا سے جاؤ تو ہر سفر اور خوش کا عالم یہ ہو کہ فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر ہو گیا, بے شک وہ طیب وہ طاہر جس کا ظاہر بھی طاہر تھا اور جس کا باطن باطن بھی طیب تھا, بے شک اندر سے بھی صاف ستھرا تھا اور باہر سے بھی دیکھنے میں بالکل یونانی تھا. وہ ایسا بن جاتا ہے, روما اس کا ستھرائی کا مرکز نظر آتا ہے اور اس کا دل محبت دھوئے الہی ہوتا ہے, مرکز محبت نبی ہوتا ہے. اور شکر دھوئے مچے وہ مومن صالح ملا اور فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا. اس کی موت ابھی سما پیدا کرتی ہے. قرآن مجید ارشاد فرماتا ہے الذین تتوفاهم الملائکة طیبین یقولون سلام علیکم. جب تک یہ وہ طاہر کو فرشتے کو ہاتھ دینے کے لیے آتے ہیں, الذین تتوفاهم الملائکة جب ہاتھ دینے کے لیے ملائکہ آتے ہیں اور وہ کون ہوتا ہے, تجبین ہوتا ہے. اس آیت کے پس منظر میں امام احمد رضا کہتے ہیں الذین تتوفاهم الملائکة طیبین, اس پر جب وہ طاہر کو وفات دینے کے لیے جب فرشتے آتے ہیں, ذرا سما دیکھو
منظر تشریف اور آپ کیسے کر رہا ہے, وہ فرشتے آتے ہیں تو حضرت کیسا, وہ فرشتے آتے ہیں تو دہشت کا پیغام لے کر نہیں آتے, حالانکہ فرشتے موت کا پیغام لے کر آئے, موت سب سے زیادہ لوگوں کے نزدیک دہشت کا انگیز ہے, موت کا نام سنتے ہی یا ایسی بیماری لگتے ہی جس سے موت یقینی ہو جاتی ہے آدھا خون سوکھ جاتا ہے, نفس تیز ہو جاتا ہے, ہارٹ بیٹ بڑھ جاتی ہے, دماغ ہر موت ہو جاتا ہے, اس دنیا کے قدر و قدر رہ کر اسے لگ سکتی نہیں, ایک ہی نسل جو ہے موت ہے, موت غموں کا پہاڑ اس کے سر کو بٹھائے جاتا ہے, یہ حالت ہے موت کی, قریب درد انگیز موت ہوتی ہے, لیکن وہ مرد مومن کیسا ہوتا ہے جب وہ ثابت ہے, جب وہ آتا ہے تو غموں کی, جب موت آتی ہے تو غموں کا پیغام لے کر نہیں آتی ہے, دہشتوں کا بناٹی کا مزاج لے کر نہیں آتی ہے, فرشتے آ کر کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں سلام علیکم, سبحان اللہ سبحان اللہ, اس کی تفسیر ایک یہ ہے کہ فرشتے سلام کہتے ہیں, دوسری تفسیر یہ ہے کہ وہ فرشتے یہ کہتے ہیں یا اللہ رب العزت نے تم کو سلام, سبحان اللہ سبحان اللہ, تیسری تفسیر یہ ہے فرشتے بھی سلام کرتے ہیں اور رب العالمین کا سلام بھی دیتے ہیں, سبحان اللہ سبحان اللہ, وہ لوگ مرنے کی کٹھنائیوں سے گزرنے والے کی موت کو کتنا لذیذ بنا دیا ہے, کتنا خوشگوار ماحول بنا دیا ہے, قرآن فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت, ہر ایک کو موت کا مرحلہ, بے شک اللہ نے موت کو بہت کڑوی بنا رہا, کبھی کڑے کا کھایا ہے آپ نے, اچھا اگر اس کا ایک چمچ ارد نکال کر جز نکال کر آپ کے منہ میں ڈال دیا جائے, میں قسم سے کہتا ہوں وہ بڑے کا اینگل اینگ ہو جائے, اچھا خاصا چہرہ ابوتا بن جائے گا, اور جب دکھا آئے گی تو اسی کرنے کی کرواہٹ کو لیے ہوئے آئے گی, بڑا ہی ترس ہے اور کرے گا وہ بھی نیند چڑھا کر ہو تو اس کی کرواہٹ کو کون برداشت کر سکتا, اس سے زیادہ ہزار لاکھ گنا زیادہ کڑوی موت ہے, لیکن میرے دوست اگر اچھا کا باپ اچھا دودھ کھانا بنانے والا جو کھانا بنانے کے فن سے بخوبی واقف ہے, اسی کریلے کو اس کی سبزی اتنی تیز سکون بناتا ہے کہ مٹن لوگ چھوڑ دیتے ہیں اور وہ کریلا کھانا, بے شک بے شک, یا اللہ اس کی کرواہٹ گئی کی طرح پیدائشی کروا ہے, لیکن ایک ایسا فن ہے پکانے کا کہ اسی کریلے کی ساری کرواہٹ کو دور کر دیتا ہے, پہلے اگر اتنا ٹکڑا بھی منہ میں چبانے کے لیے دیا جائے تو آپ پھونک دیں گے, اور آج رپ رپ میں مزہ کھا رہے ہیں, بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے, اس نے بتایا ایک تخلیقی چیز کا بنا ضرور ہے, لیکن ایسا ہنر اور فن آدمی سیکھتا ہے اس پر فن کو دور کر کے نزیز دیش کے کوئی بنا دیتا ہے, اسی طرح موت بڑی کا بنا ہے, لیکن مرد مومن جسے مرد صالح کہتے ہیں وہ خود رسول کا فن سیکھتا ہے,
ہاں ہاں بہت خوب. معرفت الہی کا نور حاصل کرتا ہے, اس نے رسول کے عشق کو جلاتا ہے اور عمل کی کڑھائی میں رکھتا ہے. اعمال صالحہ کا اس نے بھی ڈالا اور مجاہدات کے چمچ سے چڑھاتا ہے, تو وہ موت ایسی نذیر بن جاتی ہے کہ جب موت آتی ہے تو مومن کے چہرے پر نور نکھرتا ہے. سبحان اللہ, بے شک جب موت آتی ہے چہروں پر مسکراہٹ, بے شک جب موت آتی ہے ساری کر بناتیوں کو دونوں اندروں کو بھول جاتا ہے, کیونکہ وہ سلام سنتا ہے رب العالمین, بے شک اور سلام سنتا ہے فرشتوں کا. یہ اس کی شان ہے جب اس منصب پر کوئی پہنچ جاتا ہے, عملے سے آلیہ کرتے کرتے تو اس کو جو عزت ملتی ہے وہ پڑھنا رہتی ہے, بے شک بے شک. اور وہ عزت کیسی ہے؟ قرآن فرماتا ہے ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن وفدا. بے شک جو ایمان کا مضبوط اور غنی ہوتا ہے, پہلا قائم ہے عقیدے میں پرفیکٹ ہوتا ہے, عقیدہ بڑا مضبوط ہوتا ہے, اور دوسرا پوائنٹ ہے وہ ہمیں اس کا لحاظ اچھے بھلے ہمیشہ کام کرتا رہتا ہے. یہ دو کیریکٹر اس کا اتنا واضح ہوتا ہے, ایمان مضبوط, ایمان اندر ہوتا ہے اور عمل صاف ستھرا اس کو سب دیتے ہیں. قرآن کا ارشاد یہ ہے کہ اندر سے بھی وہ تربیت و ظاہر ہوتا ہے اور عمل کے اعتبار سے بھی صاف ستھرا ہوتا ہے. جب اس مقام پر پہنچ جاتا ہے اور شریعت کی استقامت اسے حاصل ہوتی ہے تو قرآن مجید فرماتا ہے رحمان تو وہ رحمان اپنی رحمانیت کے صفت رحمانیت کے جلوے سے اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈالتی ہے. اس سے محبت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, محنت کر کے وہ لوگوں کو اپنا عقیدت مند نہیں بناتا ہے. قرآن کی مسئلہ کہتی ہے کہ اے لوگوں تم دور رہ کر کے بھی اس سے محبت کرو گے, اس لیے کہ اس کی عقیدت اور محبت عقیدہ ہے جو لوگوں کو دیا. بے شک بے شک بے شک حدیث پاک میں آیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو اپنا محبوب بناتا ہے تو سب سے پہلے جبریل کو بنا اتنے بڑا ہو, میں نے محبوب بنایا ہے جبریل تو مجھے اس سے محبت ہے, تو جبریل اس سے محبت کرے. پھر جب بڑا نہیں بننا تھا جبریل کا پیغام سے کرتا ہے, یہ نام کرو بڑے آگاہ کے جتنے فرشتے ہیں سب اس بندے سے محبت کرتے ہیں. اللہ والوں کی محبت یہاں سے نہیں شروع ہوتی ہے, جبریل کو رب دکھ دے گا اس سے محبت کرو. بے شک کیسے نیو تم خوش نصیب ہو کہ اللہ والوں سے محبت کرو تو تم نے بھی کرتے تمہارے دل میں اللہ محبت کرے گا. بے شک بے شک ولیوں کی محبت کا برتن جو ہے سننی کا دل, بے شک محبت بڑی پاکیزہ ہوتی ہے. جبریل سے رکھ کر ماتا ہے محبت, جبریل کا دل بھی بڑا پاکیزہ, اور اے جبریل ایمان کر جو جتنے فرشتے ہیں معصوم ہیں اس اللہ والے سے محبت کریں. پھر فرشتوں کو وقت ہوتا ہے ساری دنیا میں اعلان کر دو فلاں اتنے طرح سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے, جبریل محبت کرتے ہیں, فرشتے محبت کرتے ہیں, تم سب سے محبت کرو. ایک جلد مرد کا میرے جن میں لگتے ہیں, لیکن جو
स्वरूप उनके मास्टर नहीं करता है। वो कौन है? मर्दूद जिन और मर्दूद इंस। सुनते हैं और हरकत नहीं करते। ऐ सुन्नियों, तुमने नहीं सुना, तुम्हारी रूह के कान ने सुना। और से आजम उस महान पर थे, देखा नहीं है मरकत। बेशक सर, बेशक। अरे वो तो वो उनकी औलाद से मरकत। बेशक तुमने आगा अदरक को नहीं देखा, उससे भी महान पर थे, शरीर से भी महान। बेशक ये किसी मौलाना की जुर्मी नहीं है कि आगे शरीर से मोहब्बत करो। ये दुखी नहीं गिर रही है, अलाउंस नहीं हो रहा, वो तो असल में अलाउंस हो गया और होता रहेगा। बेशक हर अल्लाह वाले की मोहब्बत सुन्नी के दिल में है। बेशक देखो अच्छी चीज बनती है, बर्तन उसको रखने के लिए बर्तन कैसा है? अच्छा। किसी ठीकरे में बिरयानी रखोगे जिसमें कचरा उठाया रखता है, क्या उसमें बिरयानी रखोगे? अगर रखोगे तो लोग उसको पकड़ के कहेंगे भैया मेडिकल हॉस्पिटल अच्छा है। तेरे दिमाग का स्क्रू ढीला हो गया। अच्छी चीज अच्छे बर्तन है। बेशक। और बुरी चीज बुरे बर्तन। आप बर्तन भी देख लेंगे अच्छा, लेकिन उसका इस्तेमाल अगर तो भी बुरा है। गलदान ज्यादा पास से जाता है, मुरादाबाद में बर्तन बनता है, एक से एक चीज आएगा। क्या बात है, वाह क्या बात है, बहुत खूब। बर्तन है, अगर उसमें पानी भरकर या रू अफसा बनाकर कोई आपकी खिदमत में पेश कर दे, नया है बुरादा बहना। क्या बात है, ऊपर भी समझदार लेकिन बनावट उसकी जो है पानी पीने के लिए गई जी। दुकानदार समझे, चिलमसी समझे, काहे के लिए हो तुम्हें थूकने के लिए। अब उसने आपको कोई शरबत पिला है, आपको अच्छा लगे? इतना तो अच्छा है, 300 रुपये का लाना। अबे तेरी शामक का है, तुम्हारे 300 का है कि 3,000 का? ये बना है थूकने के लिए। वाह मुरादाबाद से आए, वाह वाह वाह, क्या बात है। देखने में अच्छा हो भेज कर, मेरी बात सुन। और गिलास के लिए बनता है पानी पीने के लिए, पानी पीने के लिए। वो इतना कीमती भी न हो, मिट्टी का भी अगर गिलास हो तो आप शौक से उसमें अच्छा पी नहीं दे। बेशक। और वो देखने के लिए अच्छा है, उठाकर क्या काम है? ये है शराफत नफ्स। अल्लाह ताला ने अपने बलियों की महब्बत बहुत महब्बत बनाई। बेशक बेशक। और अल्लाह ताला जब रखेगा उस महब्बत की सौगात, किस बर्तन में रखेगा? पाक बर्तन। पाक बर्तन, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बस आपको बाकी का यहाँ से डिफरेंसेस आप समझ लो। बहुत हो, किसके दिल में गरीबों की मोहब्बत है? अरे समझ जाओ, हम घटिया कर देते हैं, लेकिन बर्तन बड़ा अच्छा है, इसलिए गरीबों की बात है। और देखने में बहुत अच्छा है। आत्मतस्वी मखन जूटा छाप रोटी लपक छपक चला आ रहा है, बहुत अच्छा है। बर्तन मुरादा बाकी है। हाँ क्या बात है, वाह गुलजार है। ठूको वाह, उसके दिल में भाषणों के दिल में और अल्लाह की मोहब्बत नहीं है। कोई मजार देखेंगे इनका ठोकने का अकेला ये निधन है। क्या होगा, करेगा खाली
ایسا کرتا کیوں ہے؟ سمجھ جاؤ اندر سے یہ گلدان کی طرح ہے، پھوٹنے سے ہے، باہر سے نسی سے آر ہے، اس کو اپنانا اپنا کام نہیں ہے۔ یہ دل سننے کا انبیاء اولیاء کی محبت کے لیے رب العالمین کا انتخاب ہے کہ سنی کے دل میں نبی اور ولی یہ بڑے تجربہ تاہی ہوتے ہیں۔ تو رب نے یہ عزت یہ محبت عطا فرمائی ہے، ولیوں کی اس کو پرمانند محبت ہے۔ بڑے بڑے بادشاہ گزرے ہیں، شہنشاہی حاصل کر کے مرنے کے بعد ان کی قبر پر کوئی جا کر کے فاتحہ نہیں پڑھتا ہے، وہاں جانے کی بھی انہیں فرصت نہیں ہے، بڑے بڑے مقبرے بنے ہیں لیکن کوئی نہیں جاتا ہے۔ کیوں میرے دوستو؟ ان کی جب تک ہے عزت کی گئے عزت۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، میرے غریب نواز کے دربار سے آپ سن جاتے ہیں، تاج محل سے زیادہ وہ قیمتی پتھر سے نہیں بنا ہے، بڑا نورانی روضہ، لیکن ایک وقت دنیا کے کونے کونے سے غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں آتے ہیں۔ کیوں آتے ہیں؟ ان کی عزت جیسے زمین پر تھے تبھی تھی، اور زمین کے نیچے ہیں تب بھی ہیں، اور پکڑنے گئے تب بھی تھے، اور بے شک اس تناظر میں اگر آپ دیکھو گے تو میری بات آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ جائے گی۔ میں وہ بچے بھی نہیں آ رہا ہے، ماشاء اللہ بچے لگا بچے لگا۔ تو میں عرض کر رہا ہوں تاج الشریعہ کو اس پس منظر اور بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھیں۔ تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان نے دنیا کو بتایا، میری محبت میں نے اپنی خاندان سے لوگوں کے دلوں میں نہیں کہی، میری محبت لوگوں کے دلوں میں خاندانی وجاہت سے نہیں ہوئی، یہ اللہ کی عطا ہے۔ بے شک بے شک اللہ کی عطا ہے۔ خاندان کی بنیاد پر ہوتی تو بہت سے ایسے خاندان میں ہیں جو ان کا نام بھی لوگ نہیں جانتے۔ بے شک داد السریا کا ایک ایک سرکہ بستی بستی راہ میں ہر خدا ہر منٹ میں چرچا کیوں ہے؟ ان کی محبت کو کبھی ملا رہے آدم نے دلوں میں جادو کی کر دی۔ بے شک یہ ہے اللہ والوں کی عظمت۔ صرف آپ کرامت دیکھ کر کے کسی کو اللہ والے مانتے ہو، اور قرآن فرماتا ہے صرف کرامت کی بات نہیں ہے، اور اللہ کا ولی کون ہوتا ہے؟ اللہ اللہ کا جو محبوب ہوتا ہے وہ اللہ سے ڈرتا ہے، شریعت پر اس کا قدم اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ زمین ادھر سے ادھر ہو جائے آسمان ہٹ جائے، لیکن اللہ والا کھا گئے شریعت سے سال کے لوگ کے برابر بھی ادھر سے ادھر بے شک۔ اور جب اس منصب پر وہ قائد ہوتا ہے تو انسان تو انسان، سنو وہابی بھی سنیں سنی بھی سنیں سنی بھی سنیں سب سنو، رب کیا فرماتا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا لتنزل عليهم الملائكة، جو اللہ کے دین پر نظر
मजबूती के साथ कायम हो जाता है, उसका व्यवहार कैसा होता है? परमात्मा है सब करो अवैध बनाएगा, उस पर आसमान से फरिश्ते उतरते हैं, वो पहाड़ की खो में होता है, पहाड़ की चोटी पर बैठा होता, जंगल के सन्नाटे में है, गंगा के किनारे में, जिसे इंसान न समझ सके न जान सके, तो उनका पहला काम यह है सरो अलेहिमुल मलाइका, फरिश्तों के साथ आते जाते, फरिश्तों की भीड़ रहती है, तुम उन्हें तन्हा देखते हो, और जब फरमाता है मेरा जानने वाला कभी तन्हा रहता ही नहीं, हमेशा फरिश्तों की भीड़ में लगा रहता है, वलियों के पास जाना, भीड़ लगाना, ये फिर फरिश्तों की सुन्नत है, जहाँ वली होता है फरिश्ते आते हैं और आकर सलाम करते हैं, और परवरदिगार आलम फरमाता है अल्लाह तखाफू वला तहज़नू وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وآتے ہیں کہ ولیوں سے بات چیت کر رہے ہیں اللہ، اے اللہ کے بندے پہاڑ پر ہے، پہاڑ کی کھو میں ہے، گڑھے میں ہے، جنگل میں ہے، جہاں پرندے ہیں سب کچھ ہے، کسی سے مر کرنا، فرشتے اسے اللہ اور آلے سے جو شریعت پر قائم ہوتا ہے فرماتے ہیں اے میرے والے اللہ کا خوف ہو، ہر جس کسی سے مر جانا، شیر ہو جائے شیر کا خوف ہو، باپ ہو گیا باپ کا خوف ہو، گیدا ہو گیا کوئی بھی ہو ڈرنا مت، کوئی دشمن اگر ڈرائے کرنا مت، اللہ کا خوف ہر جس مر جانا، آپ کیا سنو اگر چور اچھک کے ڈاکو تمہارا سامان وغیرہ لے کر چلے جائیں تو کیا لے لے گا، ہم مت کھانا، وقت چلو دل جنیا کے لگے تم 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 رہو، اللہ کی طرف سے تمہیں آج ہی جی کے ہی جنت کی خوشحالی سناتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیونکہ خوف ہوتے ہیں، شیر آتا ہے تو اس کو بلا لیتے ہیں، ایک شہر میں ایک بزرگ سے اللہ والے اور ایک جنگل میں رہتے، جنگل والے بزرگ کو معلوم ہوا کہ شہر میں میرا کوئی دوست رہتا ہے، وہ بھی ولی یہ بھی ولی، اس زمانے کے اس زمانے کے تینوں کیسے نہیں تھے کہ ایک تیر ایک شہر میں آیا تو دوسرا چاہتا کہ وہ تو ملنا چاہتے ہیں، ملو جنگل والے ولی نے سوچا چلے شہر میں اپنے دوست سے ملاقات کرنے، لیکن وہ شہر بستی دور تھی، اتنے میں شیر آیا اور شیر آیا تو آپ نے کہا یا ابے بھائی، اے شیر رک جا، شیر رک گیا، اگر آپ اتنا بڑا مرنا شیر ادھر سے آ جائے تو ایمان کی بات بول، مقدس ہستیوں کا بھی احترام نہیں رہے گا، اچھل اچھل کر کے بھاگی گئے، چاہے دوسری سیکھی رہے چاہے اوڑی رہے، سب پر گڑ گیا دوسرے گڑ گئے، کوئی پتا نہیں ہوگا، اسٹیج ٹوٹ رہا ہے کہ لوگ گھائل ہو رہے ہیں، شیر آیا تو سب بھاگ گئے، اور اللہ والے جہاں آ جاتے ہیں شیر بھی کیوں نہ بن رہا، کیا بنا حضرت اس پر سوال ہے، شیر بن گیا گھوڑا، دیکھنے میں آیا نار کے ہوتا، گم گم سا اس کا آگے میں کہا جا رہا ہوں تیری ضرورت رک گئے، آپ نے اٹھایا شیر کا گھوڑا سانپ کا کوش، واہ کیا بات، سبحان اللہ، سب گھر کے ساتھ وہ بزرگ شیر پر سوار ہو کر
ناک اور ہاتھ میں لہرا کے لیے سڑے سفر کر رہے ہیں, اس بستی میں پہنچے. دست کا وقت تھا, وہ بزرگ مسجد کی دیوار جو چھوٹی تھی اور موٹی تھی اس پر بیٹھ کر مٹی کے لوٹے میں پانی بھر کر وضو کر رہے تھے. جیسے وہ بزرگ شیر کا گھوڑا اور سانپ کا گھوڑا لے کر بستی میں چلے, ساری بستی میں شور لگ گیا. شیر آیا, شیر آیا, شیر آیا, بازار والے بھاگ رہے ہیں, دکان کھلی ہوئی ہے, گلی کوچوں سے لوگ گھروں میں گھس گئے, یہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ شیر والا کون. شیر کو دیکھا وہ تو سب سے پوچھ گئے, جب گھروں میں گھس گئے شیر آ رہا ہے, شیر آ رہا ہے, شیر آ رہا ہے. حضرت پہلے تو گھیرا روشنی اور شاشا, یہ بچھو ہاتھ میں آ گیا, ارے یہ شیطان کی آنکھیں بند کرو, یہ بڑی لعنت اور بہت بڑی مصیبت ہے. اللہ سب مسلمانوں کو مردوں کو عورتوں کو آمین. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں, خبر تو نہیں ہے آپ کو, میں بھی بہت تھکا آیا ہوں ان بزرگوں کے سلسلے میں بولنے بیٹھ گیا, اب عمر 84 سال کی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, اللہ ہمارا پھر بھی گھبراتا نہیں بولنے سے, چلنے میں تکلیف, بیٹھنے میں تکلیف, لیکن بولنے میں آج سے 40 سال پہلے جیسے بولتا تھا, 40 سال والے کو سنا ہوگا, سورت میں ایک نہیں, 100 نہیں, 200 نہیں, ہزاروں تکلیف ہو. وہ بزرگ بستی میں لے گائیڈ کرتے ہوئے گھروں سے گزرتے ہوئے اس مسجد تک پہنچے, جہاں وہ بزرگ دیوار پر بیٹھ کر وضو کر رہے تھے. انہوں نے دیکھا جھانکا بھی آ رہا ہے, بہت اونچا ہوا ہے, گھوڑے پر سوار, سانپ کا کوڑا, ان کے پھر میں بھی اس اللہ والے کا احترام پیدا ہوا, اور فوراً ان کے استقبال کے لیے انہوں نے دیوار سے کہا, اے دیوار چل. سبحان اللہ, اور گھوڑے کی طرح دیوار چل سبحان اللہ, گھر سے وہ آ رہے ہیں شیر کا گھوڑا بنا کر, اور ادھر دیوار کے گھوڑے پر یہ بیٹھ کر کر رہے ہیں. کیا منظر ہوتا ہے, سب لوگ بھاگ گئے, لیکن اگر لوگ دیکھتے تو کتنے کافی مسلمان ہو جاتے. شیر کا بچہ بھاگ گئے, جب وہ شیر والے قریب آئے, دیوار والے دونوں قریب آئے, تو شیر پر جو بیٹھے تھے یہ ہے ولایت کا منصب, کہ قدر والوں کی قدر کرتے ہیں, بے شک مرتبے والے کی عزت کرتے ہیں, بے شک وہ شیر سے نیچے اتر آئے, جلدی سے احترام کے لیے. تو یہ دیوار پر بیٹھنے والے یہ بھی اترنے لگے, انہوں نے شیر والے نے کہا, حضور آپ دیوار پر بیٹھے رہے, آپ کا مرتبہ مجھ سے زیادہ ہے, میں تو شیر پر بیٹھا چلنا جانتا تھا, اور آپ کو دیوار جو چلنا نہیں جانتی ہے اس کو بھی چلا دیا. قدر والے قدر والوں کو جانتے ہیں, یہ ہے ولایت, یہ ہے دل کی صفائی. قدورت اور حسد یہ دل کی صفائی نہیں ہے, اندر سے بھی اللہ والا صاف ہوتا ہے, باہر سے بھی پاک صاف ہوتا ہے. میں عرض کرنا چاہتا ہوں, شیر کے دل میں محبت کس نے ڈالی تھی؟ وہ اللہ والی. سانپ کے دل میں محبت کس نے ڈالی تھی؟ اس اللہ والے کی. اور یہ سانپ اور یہ تو جانور تھے, ان کنکر اور پتھر سے بڑی ہوئی دیوار میں کس نے محبت پیدا کی تھی؟ اندر سے سینا آمنو وقد الصالحہ سید خلی اللہ الرحمن, جب میں سب کو ان کا دیوار بنا دیا, میرے تاکہ شرکیہ جب اس دنیا سے گئے
اس آیت کے اندری تفسیر بن کر گئے. بے شک بے شک بے شک اسی نے نہیں بنایا جو جہاں کا وہاں سے چل پڑا. ارے کسی نے دعوت نامہ دیا نہیں, آخر لمحے میں یہ دھڑک رہا ہے جس حال میں تھا اسی حال میں کہاں جا رہا ہے. سورت میں سے یہ عجیب اتفاق میرے لیے مشکل کا جب وسال ہوا اس دن بھی میں سورت میں تھا, اور ان کے جانشین کا انتقال ہوا اس دن بھی میں سورت میں تھا. یہاں سے ہم چلے احمد آباد سے دہلی کے لیے گئے. یقین جانو میں دلی ایئر پورٹ پر پہلی مرتبہ گیا, لیکن اس دن جب پہنچا جو ٹرین آ رہا ہے سب نے ٹوپی پہ جانے والے نے سبحان اللہ ایئر پورٹ ایئر پورٹ پر دیکھ لی ہر ٹوپی پہ جانا ادھر ٹوپی پہ جانا ادھر ٹوپی پہ جانا ٹیکسی نہیں مل رہی ہے جس ٹیکسی میں گیا تو ٹوپی پہ جانا. ارے یہ ٹوپی پہ جانا ہر طرف کیوں نظر آ رہا ہے, انہیں کس نے بلایا؟ دلی کی گلیوں میں وہاں سے ہم چلے ایک ہوٹل میں, بھوک لگی تھی چلے کچھ ہاتھی ہے کھلا کے عادت میں ہوٹل میں گیا, کوئی ٹیبل خالی نہیں ٹوپی پر جا, واش بیسن کا ٹیبل ٹوپی پر جا, سیدھا دیکھو ٹوپی پہ جا. گلی میں تو آئی معاملہ ہزاروں نہیں ہے لاکھوں کی تعداد میں وہاں پبلک چل رہا ہے, ہر گلی میں ایک چاہنے والے اللہ کے چاہنے والے کے دیوانے نظر آ رہے تھے, اور اس دن اس نعرے کی حقیقت کھلی بستی بستی اللہ کر گیا تاجو سنگیا بستی بستی گریا گریا بستی بستی گریا گریا ہمت ساگر ہمت کا دریا. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور اشرف الفقہا حضور اشرف الفقہا. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہم سب تھکے مارے تھے 84 سال کی عمر میں کتنے مرنے کو چیر چار کر اور حضرت ایک حد تک پہنچانا یہ اپنے بستی مارے. میں تو ہو کر میں آ کر کے سو گیا, کھٹا کھٹایا تھا. ہمارے احمد اللہ بھائی تھے, شکیل بھائی تھے, ماں دو قادر عبد القادر تھے, اور مولانا عبد القادر تھے, پانچ اور نوجوان. میں نے خواب دیکھا, آپ یہ دیکھ رہا ہوں کہ مجموعہ مجھے حضرت کے گھر تک جانا تھا, میں حضرت کے جنازے میں شرکت کرنی تھی اور وہاں پہلی صف میں پہنچنا تھا. تو حقیقت کا بیان کر رہا ہوں, آج میں نے دیکھا کہ لوگ سو مچا رہے ہیں, ہٹو مفتی صاحب آ رہے ہیں, ہٹو مفتی صاحب آ رہے ہیں, ہٹو وہ راستہ دے دو, آواز آ رہی ہے اور مجھے میرے اللہ لے کر کے سیدھے چلے جا رہے ہیں. جا رہا ہوں جا رہا ہوں جا رہا ہوں لا کر کے سبحان اللہ سبحان اللہ. جیسی آنکھ کھلی تو میں نے اپنے احباب سے کہا بھائی میں نے ایسا خواب دیکھا ہے, ان شاء اللہ پہلی سب تک پہنچ جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ بھی کاب شریعہ کا تصدم ہے. سبحان اللہ. حقیقت کہتا ہوں وہ میرے احباب بڑا ہیں, جب میں کہہ رہا ہوں پولیس والوں نے روک لیا ریڑیا بنایا, آپ کی گاڑی آگے نہیں جا سکتی ہے, گھریلو سیکشن یارڈ میں گاڑی میری پولیس والوں نے بھیجوا دیا, اس کو بڑا بتا دیا, اور جو وہاں انصاف پولیس تھا اس نے مجھے ایک طرف کھڑا کر دیا اور ایک سائیکل رکشہ بلوایا اور کہا اس پر آپ بیٹھ جائیے, اور میرے احباب سے کہا کہ حضرت تو لے کے جاؤ. اب یہ اس رکشے پر بٹھا دیا مولانا صاحب کے ساتھ ہیں جی, ان کو بھی میرے بات کو بٹھا دیا. جب میں چلا تو میری جگہ نہیں, میں
ہمارے احمد صاحب شکیل بھائی کو بھی یہاں سے ہوں گے جی پھر ہمارے بہت سے مریدی بھی دیکھ رہے ہیں کہ حضرت جا رہے ہیں وہی آواز جو خاص میں نے سبحان اللہ سبحان اللہ آگے بڑھتے گیا حضور ملتا گیا رشتے والا تنگ آگے آتا وہ اپنا نہیں رہے والا رشتہ چھوڑ کر ادھر گیا پھر ان لوگوں نے رشتے کا ہینڈل پکڑ کر کے ہر لوگ بچو جانتا ہے کہ وہاں تک پہنچا دیا جو پہلے شخص سبحان اللہ سبحان اللہ لیکن اتنا رشتہ کے رشتہ میں ٹوٹ گیا لیکن کب ٹوٹ گیا جب کہ لبے بام ہمارا رشتہ پہنچا لوگوں نے رشتہ اٹھا کر کے ادھر کچھ بھینسے مارے جا کے بھی رکھے کیا ہے بھائی آج میں پہنچ گیا اسی طرح اس سے پہلے جب میں پہنچا وہاں تو سرکاری محلے تک پہنچنے میں بھی لوگوں نے بڑا تعاون کیا الحمد للہ لمبی قطار کو پھر سے آپ کے حضرت کے مقام تک پہنچا والنٹیئر جو تھے انہوں نے پیچھے کا دروازہ کھولا اندر مجھے پہنچایا جہاں حضور کا رشیہ لے کے دیا سبحان اللہ کے شہر میں جا کر کے میں بیٹھ گیا کافی دیر تک وہاں بیٹھا رہا پانچ آدمی ہم لوگ تھے اس کمرے میں دیکھتا رہا تو مجھے ایسا لگا میں بالکل یقین کے ساتھ کہتا ہوں تو وہ خوبصورت تھے ہی اس میں جمال سبحان اللہ تھے لیکن آدمی مرنے کے بعد چہرہ اس کا جیسے خون نہیں ہوتا ہے مردنی کا احساس ہوتا ہے لیکن بخدا کہتا ہوں تاجر شریعہ کا چہرہ کہتا تو ایسا لگتا تھا کہ نور کی کرن سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ کیا تھا یہ ان کی کمائی ہوئی عزت نہیں تھی اللہ کی دی ہوئی عزت تھی لذینا سید ابو اللہ سبحان اللہ وہاں بھی پہنچا پھر میں وہاں سے نکلا میں کہا اعلیٰ حضرت کے مزار پر فاتحہ پڑھنے فاتحہ پڑھ کے گیٹ سے نکلا تو ایک کوئی جس کو میں نہیں جانتا کون تھا اس نے میرا ہاتھ پکڑا حضرت چلیے جہاں پر بھوگی جا رہی ہے وہاں چلے میں نے کہا چلو بھائی میں ادھر گیسٹ ہاؤس میں ماشاء اللہ تیار کی تیار پھر میں نے جا کر کے دیکھا کافی ڈیپ اور گہری تھی ایک صاحب مٹی لائے لے ہاتھ میں دیا اور مٹی دیا کہا حضرت آپ آئے نہ آئے یہ مٹی دے دیجیے اندر جو صاف صفائی کرنے والے ہیں وہ سیاح میں رکھیں گے میں نے آواز کی ایک صاحب نے ہاتھ بڑھایا میں نے ان کو مٹی دی بھیجا میں آ سکوں نہ آ سکوں یہ پہلے سے سیاح میں حضرت کے رکھوں سبحان اللہ دوسرے آدمی کو دیکھا تو وہ ایک اینٹ لے کے آیا حضرت وہ کنارے کنارے اینٹ جو لگائی جا رہی تھی میں گیا تھا وہی کام ہو رہا تھا اینٹ بھی آپ اپنے ہاتھ سے دے دیجیے ایک اینٹ بھی اور میرے ہاتھ کی اینٹ بھی وہاں لگا دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ میں نے کہا تاجر شریعہ نے زندگی بھر ہم سے پیار کیا محبت کی اور جب سے میں پڑھتا تھا اس وقت سے اور آخری عمر تک ہمارا ان سے کنیکشن اور تعلق رہا تاج شریعہ کا یہ تصور ہے کہ ایک کمزور بوڑھے کا چرن فرما کر اپنے پاس بھی بلایا اور قبر تک پہنچایا اور قبر میں مٹی دینے کا پہلے ہی سے ہم سے تھا سبحان اللہ سبحان اللہ اپنی سرگزشت بتاتا ہوں اور ایک اور واقعہ میں مادہ شریف کے رہا حضرت بیر مرشد حضور مفتی اعظم کے وصال کے چند مہینوں کے بعد حضور سجدی سرکار حسن العلماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شرفِ ملاقات حاصل کی کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے حضور مفتی اعظم علیہ رحمت کا تذکرہ ہو رہا تھا کسی صاحب نے کہا حضور اب کہتے ہیں حضور مفتی اعظم کے پاس کون
دور سے یہ تو دربار میں سر آ گیا حسن اللہ کیا سوچ رہے ہیں کہ مجھے معلوم ہے تھوڑی دیر کے بعد سر اٹھایا اور فرماتے ہیں مایوسی کی بات مت کرو یہاں مایوسی کی بات مت کرو ادھری دنیا سے کوئی امیدیں ہیں یہ جہاں ادھری دنیا کو حضور مفتی اعظم ہند نے اپنا جانشین اور نائب مقرر کیا ہے اور اللہ کے مفتی اعظم وقت کے خوف تھے ولی کامل تھے اور ولی کامل کا انتخاب اللہ کا انتخاب ہوتا ہے ندی کا انتخاب ندی جسے سلیکٹ کرے وہ اللہ کا منتخب ہوتا ہے ان شاء اللہ اجری ریا اس جگہ کے صحیح حقدار ہیں اور سمانا بتائے گا کہ انہوں نے کیا کیا یہ پیشن گوئی سید العلماء جامع شریف احسن العلماء احسن العلماء جامع شریف شاہ برکت اللہ کے انہوں نے یہ اپنی زبان سے اس زمانے میں پیشن گوئی کی جب حضرت قاضی شریعہ علیہ الرحمہ ابھی جوان تھے اور جب حضور مفتی اعظم ہند کی پیدائش ہوئی تو وہی مسجد سے اترتے ہوئے حضور سیدی نوری میاں ابو الحسین نوری جو اس وقت تھے